سے پہلے اس مرتبہ جو جھل کر درود پاک کا نظرہ پیش کرے پڑھے اللہم صلی اللہ سیدنا صفینا حبیبنا مولانا محمد و بارک وسلم صلی اللہ علیہ السلام و علیکہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ صلی اللہ یا نبی سامعین حضرات یہ نعت اب نئی وال کے جانب سے سماعت کر رہے ہیں بہترین نعتوں کے لیے ہمارے چینل سے سبسکرائب کرنا Yeah.